بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد سوال یہ کیا گیا ہے کہ موزوں پر مسح کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے, پیر میں جو موزے پہنے جاتے ہیں اس میں مسح کیا جا سکتا ہے یا نہیں. تو اس سلسلے میں دیکھیے قرآن کریم میں باقاعدہ وضو کا طریقہ آیا ہے. سورہ مائدہ میں دوسرے رکوع میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهکم وایدیکم الى المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الى الکعبین. اے ایمان والو, جب تم نماز کا ارادہ کرو تو اپنے چہرے کو دھو, پھر اس کے بعد اپنے ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت دھو, سر کا مسح کرو اور پیر کو دھو. چار فرائض کا اس میں ذکر ہے. تو پیر کو دھونے کا حکم ہے, تو لہٰذا وضو میں پیر کو دھویا جائے گا. سب سے پہلی بات ہے کہ عربوں میں جوتوں کا اور چپل وغیرہ جیسے ہم لوگ بڑی آسانی سے, یا یہ کہ اس کے بغیر ہم جی نہیں سکتے ہیں چونکہ ہمارا رہن سہن ایسا ہو گیا ہے, تو عربوں میں ایسا نہیں تھا. یا تو وہ بغیر چپل کے ہی رہا کرتے تھے, یا اگر بعض مرتبہ زیادہ تپش ہے یا زیادہ سردی ہے, کچھ مسئلہ ہے, تو وہ چمڑے کے موزے بنا لیا کرتے تھے. چمڑے کو موزہ بنا لیا کرتے تھے, اس کو عربی میں خف کہا جاتا ہے یا خفین کہا جاتا ہے. تو قرآن نے تو حکم دیا ہے کہ پیروں کو دھونا ہی فرض ہے. البتہ بہت سارے صحابہ کرام سے چمڑوں پر مسح کرنے کی احادیث منقول ہیں, تو اس وجہ سے کہ چند شرطوں کے ساتھ موزے اگر چمڑے کے ہیں تو ان کے اوپر مسح کیا جا سکتا ہے, یعنی ان اس وقت میں پیر دھونے کی ضرورت نہیں, مسح کر لینا کافی ہے. البتہ اس کے لیے شرط یہ ہے کہ آدمی نے موزے پہنے ہوں طہارت کی حالت میں, یعنی اس نے پہلے وضو کر لیا ہو پھر اس کے بعد موزے پہنے ہوں, اب جب کبھی وضو کی ضرورت پیش آئے گی تو وہ مسح کر لے. بغیر طہارت کے خالی ایسی ہی موزے پہن لیے تو اس پر مسح نہیں کیا جائے گا. دوسری شرط یہ ہے کہ وہ جو چمڑے کے موزے ہوں گے وہ ٹخنوں سے اوپر تک ہو, اور یہ کہ وہ خود بخود اوپر تک رہتے ہوں, وہ نیچے نہیں چلے جاتے ہوں. ٹخنوں سے نیچے نہیں جانا چاہیے, ٹخنوں کے اوپر ہونا چاہیے. تیسری شرط یہ ہے کہ وہ چمڑے کے موزے پاک صاف ہو, اس کے اوپر کوئی گندگی کوئی نجاست لگی ہوئی نہ ہو. اور چوتھی شرط یہ ہے کہ صرف وہ چمڑے کے موزے پہن کر بھی آدمی چل سکتا ہو. جیسے عام طور سے ہمارے یہاں پر رواج یہ ہے کہ ہم موزے پہن کر پھر جوتے بھی پہنتے ہیں پھر ہم چلتے ہیں, لیکن شرط یہ ہے کہ وہ چمڑے کے موزے ایسے ہوں کہ جوتوں کے ساتھ تو چل ہی سکتے ہیں, بغیر جوتوں کے بھی اس کے اوپر چلا جا سکتا ہو. یہ چار شرطیں ضروری ہے, تب جا کر آدمی اس کے اوپر مسح کر سکتا ہے. مسح کا طریقہ کیا ہوگا؟ مسح کا طریقہ بہت آسان ہے. وہ یہ کہ مان لیجئے کہ یہ ہمارا پیر ہے, تو اب مسح اگر کرنا ہے تو تین انگلیوں سے بس اس طریقے سے مسح کرتے ہوئے بس اوپر تک آ جائیں گے. یہ طریقہ ہے چمڑے پر مسح کرنے, چمڑے کے موزوں پر مسح کرنے کا. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک تھوڑا سا بھی مسح ہو جائے کافی ہے, ایسا پورا کھینچنے کی ضرورت نہیں ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک اس طریقے سے ایسے یہ مسح کرنا سنت ہے. البتہ یہ مسح بھی ٹوٹ جاتا ہے جیسے وضو ٹوٹ جاتی ہے, تو اگر وضو ٹوٹ جائے گی تو مسح بھی ٹوٹ جائے گا. دوبارہ جب آپ وضو کریں گے تو مسح بھی دوبارہ کرنا پڑے گا. اسی طرح یہ مسح ہوگا صرف وضو میں. اگر کسی کو غسل کی حاجت ہو گئی ہے تو اب پیروں کو دھونا ہی ضروری ہے, موزے نکال کر دھونا ہی پڑے گا, اس کے بغیر دوسرا کوئی راستہ نہیں. تیسرا یہ ہے کہ اگر آدمی نے موزے نکال دیے تو اب جو ہے اس کو پیر دھونے پڑیں گے. ایسا نہیں کہ موزے نکال دیا پھر واپس پہن لیا پھر مسح کر لیا, ایسا نہیں چلے گا. اور چوتھی شرط یہ ہے کہ مدت پوری ہو جائے, یعنی مطلب یہ ہے کہ اگر آدمی نے موزے پہن لیے ہیں تو اگر وہ مقیم ہے اپنے گھر پر ہی ہے یا 80 کلومیٹر کے اندر ہے تو ایک دن ایک رات تک وہ اپنے موزوں پر مسح کر سکتا ہے, اور اگر مسافر ہے آدمی 80 کلومیٹر سے زیادہ کا سفر ہے تو 3 دن 3 رات تک وہ اپنے موزوں پر مسح کر سکتا ہے. یعنی موزے نکالے بغیر جب بھی وضو کرے گا تو صرف مسح کر لے گا, پیروں کو نہیں دھوئے گا. تو اب دیکھیں یہ پورے موزے پر مسح کرنے کے سارے مسائل تقریباً ہو گئے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم لوگ عام طور سے جو موزے پہنتے ہیں جو یا تو نائلون کے ہوتے ہیں یا کاٹن کے ہوتے ہیں, اس طریقے کے اگر موزے ہیں تو ان کے اوپر مسح کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے.
تو دیکھیے ساری تفصیلات جاننے کے بعد آپ کو اندازہ ہوگا کہ شریعت نے چمڑے کے موزوں پر مساح کی جو اجازت دی ہے وہ کسی ضرورت کی وجہ سے دی ہے. میں نے کہا تھا اس زمانے میں بغیر چپل کے بھی بغیر جوتوں کے بھی لوگ موزے پہن کر چلا کرتے تھے. تو اب بھی علماء نے یہی لکھا ہے کہ اگر کاٹن کے موزے یا اون کے موزے بہت زیادہ موٹے ہیں گاڑے ہیں اور بغیر جوتے چپل کے بھی ان کو پہن کر راستے پر چلا جا سکتا ہے, اتنے موٹے اگر ہیں تو ان کے اوپر مساح کر سکتے ہیں, اور اگر ایسے نہیں ہیں جیسے نائلون کے پتلے ہوتے ہیں نازک ہوتے ہیں تو ایسے اگر موزے ہیں تو ان کے اوپر مساح نہیں کیا جا سکتا ہے, اس لیے کہ اس کے نکالنے میں کوئی حرج نہیں ہے, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ آدمی نکال کر پیر دھو سکتا ہے. موٹے موزے جب آدمی پہنتا ہے بہت زیادہ سردی کا علاقہ جو ہوتا ہے یا چمڑے کے موزے جب آدمی پہنتا ہے تو اس وجہ سے نہیں نکال پاتا ہے کہ نکالنے میں تکلیف ہے. ہر مرتبہ سردی کے علاقوں میں آدمی موزے نکالے پیر دھوئے یہ آسان بات نہیں ہے, تو اس موقع پر شریعت نے اجازت دی ہے. تو خلاصہ یہ کہ اگر موزے چمڑے کے ہیں تو ان کے اوپر مساح کر سکتے ہیں, یا یہ کہ موزے اتنے موٹے اور گاڑے ہیں کہ بغیر جوتے کے ان کو پہن کر چلا جا سکتا ہے کئی دور تک تو ان کے اوپر مساح کر سکتے ہیں, لیکن پتلے موزے جو ہوتے ہیں خاص طور سے نائلون وغیرہ کے تو ان کے اوپر مساح کرنا جائز نہیں ہے.